बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं मैं अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों और बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। सिलसिलावार किस्त नंबर 38 सलाउद्दीन अय्यूबी की हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, मजदुद्दीन इब्ने दाया और इसके अहले खाना के कत्ल की खबर भी मिस्र तक पहुंच गई थी। सलाउद्दीन अय्यूबी की नजर में सूरत हाल लम्हा बलम्हा संगीन होती जा रही थी। अब इसके लिए नागजीर हो गया था कि वो मिस्र से कूच करके बराह रास्त दमिश्क पहुंचे और इस सिलसिले में रजिया खातून से बात करके अगला कदम उठाए। अभी सलाउद्दीन अय्यूबी दमिश्क जाने की मनसूबाबंदी कर ही रहा था कि सूरत हाल ने एक अजीब करवट बदली। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की एक बेटी शम्सुन निसा थी, जिसकी उम्र अब 18 साल हो चुकी थी। शम्सुन निसा अपने वालिद की तरह एक तालिया याफ्ता, मजहबी अहकाम की पाबंद करने वाली और खूबसूरत दोशीज़ा थी। सुल्तान आदिल की जिंदगी में वो शादी की उम्र को पहुंच चुकी थी और बड़े बड़े उम्रा के लड़कों के रिश्ते भी आने शुरू हो गए थे, मगर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को कोई लड़का पसंद नहीं आया था। और इसकी एक ही वजह थी कि सारे अमीरजादे ऐश परस्ताना जिंदगी के दिलदादा थे और किसी एक नौजवान के दिल में भी शौक जहाद नहीं था। अभी सुल्तान आदिल किसी और रिश्तेदार का इंतजार करते फरिश्ता अजल ने खुद इनका रिश्ता जिंदगी और जमीन से तोड़ दिया था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने अपनी बेटी शम्सुन निसा को मजहबी तालीम के साथ फौजी तरबियत भी दी थी, ताकि बुरे वक्त में एक लड़की किसी हद तक सुल्तान की वफात के बाद एक बार फिर शम्सुन निसा के रिश्तों का सिलसिला शुरू हो गया था। बड़े उमरा अपने अपने बेटों के पैगाम भेज रहे थे। मीर हसामुद्दीन हुसैन जो शम्सुद्दीन अमने मुकद्दम का मामले खास था, इसने भी रज़िया खातून के सामने अपने बेटे जलालुद्दीन का नाम पेश किया था। शम्सुन निसा से रिश्ता करने वालों के पेश नजर एक ही मकसद था कि इस शादी के होते ही वो दमिश्क और शाम पर कब्जा कर लेंगे और कमसन मलक साला को रास्ते से हटा देंगे। इन उम्मीदवारों में सबसे ज्यादा ताकतवर नाम मौसल के हुक्मरान सैफुद्दीन का था, जो रिश्ते में सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का हकीकी भतीजा था। सैफुद्दीन को पूरा यकीन था कि जंगी खानदान का मुमताज तरीन फर्द होने के बायस रजिया सुल्तान खातून इस रिश्ते से इनकार नहीं कर सकेगी। सैफुद्दीन के ज़हन में भी दिगर अमीरजादों की तरफ वही खुद गर्जाना मनसूबा था कि सुल्तान नूरुद्दीन जंगी का दामाद होते हुए दमिश्क और शाम भी इसके ज़ेरे नगी आ जाएंगे। फिर वो इस रिश्ते के हवाले से सलाउद्दीन अय्यूबी को भी अपना मती बना लेगा। रज़िया खातून रिश्तों की भरमार से बहुत ज्यादा परेशान नजर आ रही थी। शौहर की मौत के बाद वो मुस्तकिल बीमार रहने लगी थी। इन्हें खांसी की शिकायत थी, फिर इसी खांसी ने फिक्र अंगेज शक्ल इख्तियार कर ली थी। तबियान खास ने रज़िया सुल्तान को आराम के साथ तमाम फिक्रों और गमों से दूर रहने की ताकीद की थी, वरना यही खांसी तिक और मौजी मर्ज की शक्ल इख्तियार कर सकती थी। एक तो शौहर की जुदाई, दूसरे सियासी बाजीगरों की चालें, मजदुद्दीन इब्ने दाया और इसके अहले खाना के कत्ल ने रज़िया खातून को अब मजीद खौफजदा कर दिया था कि कहीं इन साजिशों के हाथ मलक साला की गर्दन तक न पहुंच जाए। इसी सूरत हाल की पेश नजर रज़िया सुल्तान अपनी जिंदगी में बेटी की शादी कर देना चाहती थी, मगर वो किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पा रही थी कि दामाद के लिए किसका इंतखाब करें। रज़िया खातून का झुकाव मौसल के हुक्म हाकम सैफुद्दीन की तरफ था कि वो इसी खानदान के फर्द था। इसी दौरान में दूसरे उमरा की ख्वातीन भी एक दूसरे के खिलाफ रज़िया खातून की कान करती रहती थी। हर माँ अपने बेटी की तारीफ में जमीन और आसमान के कलाबे मिला रही थी, मगर दूसरे उम्मीदवारों में दुनिया भर के अजीब किस्म के निकाल रही थी। अलगर्ज इस शोर में रज़िया खातून की कुव्वत फैसला बहुत कमजोर पड़ गई थी। खानदान में ऐसा कोई हमदर्द बुजुर्ग मौजूद नहीं था जो खतरात में घिरी हुई एक माँ को सही मशवरा दे सकता। आखिर इसी कश्मकश में एक दिन रज़िया सुल्तान ने अपने शौहर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी को ख्वाब में देखा। सुल्तान आदिल अपनी रफीका हयात को मुखातब करके इंतहाई
मोहब्बत अमेज लहजे में कह रहे थे, रजिया खातून तुम्हें शमसुल निसा के लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। अल्लाह की जात पर भरोसा करो और सलाउद्दीन को अपनी दामादी में कबूल कर लो। वो हकीकी मुजाहिद है और मुजाहिद कभी किसी की मायूस नहीं करते। तकरीबन 1 साल बाद रजिया सुल्तान ने शोहर को ख्वाब में देखा था। कुछ देर के लिए 20 साल की इस रिफाकतों के तमाम मनाजर आंखों में घूम गए और वो रोने लगी। फिर ये सोचकर मुस्कुराने लगी कि सुल्तान आदल ने ख्वाब में आकर इनके दिल और दिमाग से पहाड़ जैसा बोझ हटा दिया था। लेकिन अब एक और मसला इनके सामने खड़ा था कि सलाउद्दीन अय्यूबी को किस तरह राब्ता करें। अभी रजिया सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी को दमिश्क बुलाने के लिए किसी मोतबर कासद को तलाश ही कर रही थी कि सलाउद्दीन अय्यूबी 10,000 मुंतखब शाह सवारों के साथ दमिश्क पहुंचा। तमाम साजिशी उमरा सलाउद्दीन की अचानक आमद पर हैरान हो रहे थे और रजिया सुल्तान को खुशी की कोई इंतहा नहीं थी कि इन्हें किस ज़हमत के बगैर मुंह मांगी मुराद मिल गई थी। सलाउद्दीन अय्यूबी किसी ताकीर के बगैर रजिया खातून की खिदमत में हाजिर हुआ और इसने शमसुद्दीन इब्ने मुकद्दम और अमीर हसामुद्दीन हुसैन के सारे करतूत बयान कर दिए। अगर इन साजिशी उमरा पर जल्द काबू पाया ना गया तो दमिश्क, शाम और मिस्र में कोई रिश्ता बाकी नहीं रहेगा। अगर तल्ला का ये डराना टूटा तो सुल्तान आदिल की अजीम शान सुल्तनत तस्वीर के दानों की तरह बिखर जाएगी और मैं अपनी जिंदगी में सब कुछ होने नहीं दूंगा। अगरचे सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी रजिया खातून के सामने एक इंतहाई फरमाबरदार बेटे की तरह बहुत नरम लहजे में नजरें झुकाकर बात करता था, मगर आज वो बहुत ज्यादा जज्बाती नजर आ रहा था। इसकी आवाज भी बुलंद थी और चेहरे से गुस्सा भी झलक रहा था। रजिया खातून को कानो कान खबर नहीं थी कि शामी उमरा और सलीबियों के दरमियान सुलह का मायदा हो चुका है। एक पर्दादार और घरेलू खातून होने की वजह से न वो सियासत की पेचीदगियों को समझ सकती थी और न बाहर की खबर रख सकते थे। फिर जब सलाउद्दीन अय्यूबी ने यह खौफनाक इंकशाफ किया तो कुछ देर के लिए रजिया खातून सख्ते में आ गई। फिर इनकी यह कैफियत ज़्यादा हुई तो बहुत उदास लहजे में कहने लगी, मुझ कमजोर औरत के पास इसका इलाज भी तो नहीं है। मादरे मलका, अभी आपका यह खादम जिंदा है। सलाउद्दीन अय्यूबी ने इंतहाई पुरजोश और जानसार लहजे में कहा, अगर आप मुझसे बदगुमान ना हो तो मैं इन नमक हराम उमरा को सजा देना चाहता हूं। मैं तुमसे कभी बदगुमान नहीं हो सकती। रजिया सुल्तान ने इंतहाई मोहब्बत अमेज लहजे में कहा, तुम सुल्तान आदल का हरफ एतबार हो। फिर रजिया खातून ने अपना ख्वाब बयान करते हुए सलाउद्दीन अय्यूबी को सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की ख्वाहिश से भी खबर कर दिया। सलाउद्दीन अय्यूबी को अपनी समात पर यकीन नहीं आ रहा था। वो बहुत देर तक गहरे सुकूत के आलम में बैठा रहा। फिर इसकी आंखों से आंसू जारी हो गए। मैं गुलाम कहां और आकाजादी कहां? एक बेजोड़ रिश्ता है। खानदान नूरिया मेरे बारे में क्या कहेगा? दमिश्क और शाम में आपकी मुखालफत और बढ़ जाएगी। तो दोस्तों, उन्होंने जब ये सुना कि मुझे खानदान के अफराद की तानाज़नी की कोई फिक्र नहीं है, रजिया खातून ने पुरअज़म लहजे में कहा, मैं हर हाल में सुल्तान आदिल की ख्वाहिश को पूरा करना चाहती हूँ। वो तुम्हें मुजाहिद समझते थे और एक मुजाहिद ही इस अजीम मुजाहिद का दामाद हो सकता है। सलाउद्दीन अय्यूबी ने रजिया खातून के सरार और दरपर्दा अपने आका सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के हुक्म पर सर तस्लीम खाम कर दिया। फिर इसने 5 समाइयों पर मुश्तमल एक फौजी दस्ता बला तखीर मिस्र रवाना कर दिया ताकि सलाउद्दीन अय्यूबी की वालदा ज़ुबैदा खानम इस शादी में शरीक हो सके। इसके साथ ही सलाउद्दीन ने इमाम शरफुद्दीन की खिदमत में एक इल्तिजा भी रसाल कर दी, शेख मोहतरम, मुझे आपकी जिस्मानी कमजोरी का शिद्दत एहसास है, मगर आप सिर्फ मेरी खातिर दमिश्क तशरीफ लाने की ज़हमत गुज़ारा करेंगे। अपने इस खत में सलाहुद्दीन अय्यूबी ने साफ साफ लिख दिया था कि इसका निकाह इमाम साहब ही पढ़ाएंगे। तो दोस्तों, सलाहुद्दीन अय्यूबी की दमिश्क आमद की खबरें मौसल और शाम भी पहुंच चुकी थी।
موصل کے حاکم سیف الدین نے اس اطلاع کو حیرت کے ساتھ سنا، مگر اسے کسی قسم کی پریشانی نہیں تھی، کیونکہ وہ صلاح الدین نے اس اطلاع کو حیرت کے ساتھ سنا، مگر اسے قسم کی پریشانی نہیں تھی، کیونکہ وہ سلطان صلاح الدین ایوبی کے ارادوں سے باخبر نہیں تھا۔ اس کے برعکس شمس الدین ابن مقدم، امیر حسام الدین حسین بدحواس ہو گئے تھے۔ ان کے نزدیک صلاح الدین ایوبی کی آمد کسی نئے طوفان کا پیش خدمت تھی۔ وہ دونوں گرگ باراں دیدہ امکانی خطرات اور ان کی پیش بندی کے بارے میں سوچ ہی رہے تھے کہ سلطان ملک صالح کا قاصد ایک خط لے کر آیا، جس میں دلیل تھا کسی تاخیر کے بغیر دمشق حاضر ہوں۔ مملکت کے انتظامی امور میں آپ دونوں کی شرکت اور مشورے ضروری ہیں۔ سلطان ملک صالح کا حکم نامہ پڑھ کر شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین کے چہرے فاق ہو گئے۔ دمشق میں موجود ان دونوں کے جاسوسوں نے انہیں پہلی خبر پہنچا دی تھی کہ صلاح الدین ایوبی اپنے 10,000 جان بازوں کے ساتھ آیا ہوا ہے، اس لیے انہیں اپنی گرفتاری کا خدشہ تھا۔ پھر دونوں نے ایک ہی بہانہ تراشا کہ وہ شدت بیماری کے سبب اتنا طویل سفر طے نہیں کر سکتے، صحت یاب ہوتے ہی سلطان کی زیارت کو حاضر ہو جائیں گے، اور ان کے موجودگی میں جو فیصلے بھی کیے جائیں گے ان پر دل و جان کے ساتھ عمل درآمد کیا جائے گا۔ یہ دونوں خط رضیہ خاتون کے سامنے پڑے گئے۔ اس وقت صلاح الدین ایوبی کے ساتھ سلطان ملک صالح بھی موجود تھا۔ قاصد نے بتایا کہ شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین بہت زیادہ صحت مند نظر آ رہے تھے۔ ملک صالح اپنی کم عمری کے سبب اس چال کو نہ سمجھ سکا، مگر رضیہ خاتون اس راز کو پا گئی کہ یہ دونوں شاہی امراء کس بڑی سازش میں شریک ہے۔ مادر ملکہ، آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ دونوں سلطنت نوریہ کے ساتھ کتنے مخلص ہیں۔ تو دوستو، صلاح الدین ایوبی نے اداس لہجے میں کہا، میں سمجھتی ہوں۔ رضیہ خاتون نے سخت اور اونچی آواز میں کہا، جس سے ان پر کھانسی کا دورہ پڑ گیا اور وہ حال سے بے حال ہو گئی۔ تقریباً 15 دن بعد امام شرف الدین اور زبیدہ خانم دمشق پہنچ گئے۔ پھر اسلامی سادگی اور روایت کے ساتھ شمس الدین نساء اور صلاح الدین ایوبی رشتہ جواز میں منسلک ہو گیا۔ یہ شادی موصل، دمشق اور شام کے عمرہ کے لیے اس قدر حیران کن تھی کہ جیسے آسمان ٹوٹ کر زمین پر گر پڑا ہو۔ سب سے زیادہ تکلیف نور الدین محمود زنگی کے حقیقی بھتیجے سیف الدین والی موصل کو پہنچی تھی، جو شمس النساء سے شادی کر کے سلطنت نوریہ پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ اس نے شادی کی خبر سن کر اپنی چچی رضیہ خاتون کے نام ایک گوشہ گستاخانہ خط تحریر کیا اور لکھا، میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا کہ آپ ایک غلام زادے کو اپنا داماد بنا کر خاندان زنگی کی عظمت اور جلال کو اس طرح خاک میں ملا دیں گی۔ میں نے اپنے باپ کی موت کے صدمے کو بھلا دیا، مگر اس جان گداز حادثے کو زندگی بھر فراموش نہیں کر سکوں گا۔ شادی کے کچھ دن بعد رضیہ خاتون نے صلاح الدین ایوبی اور شمس النساء کو خلوت میں طلب کیا۔ پہلے بیٹی اور داماد کو سلامتی کی دعائیں دی، پھر صلاح الدین ایوبی کو مخاطب کر کے کہا، اب میں تمہیں اجازت دیتی ہوں کہ تم سلطنت نوریہ کے کسی بھی باغی کو سزا دے سکتے ہو، اب کوئی نہیں پوچھے گا کہ تم کون ہو۔ مادر ملکہ کی اس اجازت کے بعد صلاح الدین ایوبی نے دمشق کا دربار آراستہ کیا۔ سلطنت نوریہ کے تمام امیروں کو شرکت کے دعوت نامے بھیجے گئے۔ جو عمرہ خاندان زنگی کے وفادار اور صلاح الدین ایوبی کی بیع خواہ تھے، وہ اس خصوصی دربار میں شریک ہوئے تھے۔ موصل کے حکمران اور سلطان نور الدین زنگی کے حقیقی بھتیجے سیف الدین نے سیاسی چال چلتے ہوئے ایک معزز نامہ ارسال کر دیا تھا، میں اپنی ریاست کے کچھ اندرونی مسائل میں الجھا ہوں، اس لیے مجھے شرکت سے معذرت سمجھا جائے۔ ویسے میں اپنے مرحوم چچا سلطان نور الدین زنگی کی روح سے وفادار ہوں اور اس عہد وفا کو ہر سال میں نبھاؤں گا۔ شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین پہلے بھی ملک صالح کے حکم پر دمشق حاضر نہیں ہوئے تھے۔ پھر جب صلاح الدین ایوبی کو خاندان زنگی کے داماد ہونے کا شرف حاصل ہو گیا تو یہ دونوں امیر اور بھی زیادہ محتاط ہو گئے۔ ادھر شادی کے رسمیں ادا ہو رہی تھی
اور ادھر شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین بدواسی کے عالم میں بانیاس پہنچ کر صلیبی سپہ سالار گرانٹ سے ملنے چلے گئے تھے اور کھلے الفاظ میں اپنا مدح بیان کر رہے تھے۔ اور وہاں پہ اب وقت آ گیا ہے کہ عیسائی اور مسلم اتحاد ایک مشترکہ لایا عمل کے ساتھ میدان میں اتر آئے۔ عیسائی سالار نے دونوں کی طرف حیرت سے دیکھتا ہوا کہا، اتحاد اپنی جگہ ہے، مگر میدان عمل میں اترنے سے تمہاری کیا مراد ہے؟ کیا تم یہ چاہتے کہ ہم نور الدین زنگی کے مقصودات پر پیش قدمی کر دیں؟ امیر حسام الدین شمس الدین مقدم نے سالار گرانٹ کے سوال کا جواب دیتے ہوئے بجایا اس سے درخواست کی کہ ہم فوری طور پر شاہ یروشلم سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ سالار گرانٹ دل میں بہت خوش ہوا کہ ان نادان اور لالچی پرندوں نے خود اپنی گردنیں بازو جال کے حوالے کر دیے، مگر وہ دکھاوے کے طور پر یہی کہتا رہا، شاہ یروشلم ہر انسان کو اپنی زیارت و ملاقات سے شرف یاب نہیں کرتے، ان کے روبرو حاضر ہونا دنیا کا سب سے مشکل کام ہے۔ شمس الدین ابن مقدم امیر حسام الدین بہت دیر تک صلیبی سالار گرانٹ کی خوشامد کرتے رہے کہ یہ ملاقات بہت ضروری ہے۔ آخر جب شام کے یہ دونوں غدار عمرہ مکمل طور پر عاجز آنے لگے تو سالار گرانٹ بہت رازداری کے ساتھ انتہائی خفیہ راتوں سے ان دونوں کو عیسائیوں کا لباس پہنا کر شاہ یروشلم اموی کے پاس لے گئے۔ سالار گرانٹ پہلے ہی شاہ اموی کو شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین کے بارے میں بہت تفصیل سے سب کچھ بتا چکے تھے، اس لیے جب یہ دونوں غدار شامی عمرہ شاہ اموی کے خلوت میں داخل ہوئے تو صلیبی حکمران نے بڑے والانہ انداز میں ان کا استقبال کرتے ہوئے کہا، خداوند یسوع مسیح تم پر مہربان ہو کہ اب تم دونوں ناکام اور نامراد نہیں رہو گے، خود چل کر آئے ہو، اس لیے فتح و نصرت ہر میدان میں تمہارے قدم چومے گی۔ حکمرانی کے خواب میں شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین حسین کی آنکھوں سے بڑائی چھین لی تھی اور وہ دونوں بے اختیار رانہ انداز میں شاہ یروشلم اموی کے ہاتھ کو بار بار بوسے دے رہے تھے۔ جب شاہ اموی ان دونوں کی حرص اور ہوش کی شدت کا اندازہ کر لیا تو قیمتی شراب سے شامی عمرہ کی توازہ کی۔ پھر جب شراب کے اثر سے شمس الدین ابن مقدم اور امیر حسام الدین کے دماغ بوجھل ہو گئے تو شاہ یروشلم نے انتہائی عاجزانہ مگر شاطرانہ انداز میں ان دونوں سے سوال کیا، آخر آپ معزز لوگ مجھ سے چاہتے کیا؟ سالار گرانٹ نے آپ کو بتایا ہوگا کہ ہم دونوں کو جنگ و جدل سے شدید نفرت ہے اور ہم نے اپنی اس نفرت کا ثبوت دینے کے لیے بانیاس کے محاذ پر صلیبی لشکر کے خلاف شمشیریں بے نیام نہیں کی تھیں۔ شمس الدین ابن مقدم نے ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، مجھے معلوم ہے۔ شاہ یروشلم اموی کے لہجے میں شاہانہ وقار کے ساتھ غرور اور تکبر کا رنگ بھی نظر آ رہا تھا۔ ہم نے اسے دوستی کی بنیاد کو مضبوط کرنے کے لیے اپنا کچھ علاقہ بھی صلیبی لشکر کے حوالے کر دیتے۔ اب کی بار امیر حسام الدین بولا، اس کے لہجے میں انتہائی جوش تھا، اور وہ خطرناک عیسائی قیدی بھی آزاد کر دیے ہیں جنہیں سلطان نور الدین زنگی نے تاحیات قید خانے میں رکھنے کی قسم کھائی تھی۔ مجھے یہ بھی معلوم ہے شاہ اموی کے لہجے میں وہی شاہانہ بے نیازی تھی۔ مجھے سب کچھ معلوم ہے، ان باتوں کو بار بار دہرانے کی ضرورت نہیں، بات انتہائی مختصر کرو اور یہ بتاؤ کہ تمہارے یہاں آنے کا مقصد کیا ہے۔ آپ کو معلوم ہے صلاح الدین سلطان نور الدین زنگی کا داماد بننے والا ہے، شمس الدین ابن مقدم نے کہا، اور شاہ اموی کے چہرے پر اپنے اس انکشاف کا رد عمل تلاش کرنے لگا۔ شمس الدین ابن مقدم کی اس بات کا رد عمل توقع کے مطابق بہت شدت تھا۔ شاہ یروشلم اپنی زر نگاہ کرسی سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ اسے شامی امیر کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ یہ رشتہ کیسے ممکن ہوا؟ کہاں ایک غلام زادہ اور کہاں ایک با اختیار سلطان کی بیٹی؟ حیرت کی زیادتی سبب شاہ اموی کی زبان سے الفاظ ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ یہی ہم بتانے کے لیے حاضر ہوئے تھے کہ صلاح الدین ایوبی ایک نہایت مکار، چلاک اور شاطر سالار ہے۔ شمس الدین ابن مقدم نے
شاہ اموی کو خوش کرنے کے لیے نہایت نفرت انگیز لہجے میں بتایا۔ اس نے اپنی چرب زبانی سے ایک احمد خاتون کو شیشے میں اتار لیا ہے۔ ابن مقدم کا اشارہ سلطان نور الدین زنگی کی بیوہ رضیہ خاتون کی طرف تھا۔ اس شادی کے بعد صلاح الدین ایوبی مصر کے علاوہ شام اور دمشق کا بھی مالک ہو جائے گا، پھر موصل دوسری ریاستیں بھی اس کے قبضے میں چلی جائیں گی۔ شاہ اموی دوبارہ اپنی کرسی پر بیٹھ گیا۔ اس انکشاف کے بعد وہ بہت زیادہ فکر مند نظر آ رہا تھا۔ اس سیاسی اتحاد کی معاہدے نے صلاح الدین کو ہمارا بھی جانی دشمن بنا دیا۔ امیر حسام الدین نے دہشت زدہ لہجے میں کہا، ہم نہیں جانتے کہ کل ہمارا کیا اشر ہوگا، جلد یا بدتر وہ شام پر حملہ آور ضرور ہوگا، مسلمان سپاہیوں پر اس کا گہرا اثر ہے۔ شمس الدین ابن مقدم نے اپنی بات میں زور پیدا کرنے کے لیے ایک اور صریح جھوٹ بولا۔ جس طرح ماضی میں آپ لوگ صلیب مقدس کی قسم کھا کر میدان جنگ میں اترتے تھے، اسی طرح آج کل صلاح الدین ایوبی ایک طویل اور عریض میدان میں دمشق کی فوجیوں سے حلف لے رہا ہے۔ کیسا حلف؟ شاہ یروشلم اموی نے چونک کر پوچھے۔ ہمارے جاسوسوں نے خبر دی ہے کہ سلطان صلاح الدین نے قرآن مقدس کو ایک بلند مقام پر رکھ دیا ہے، اور شمس الدین ابن مقدم نے اپنے جھوٹ میں رنگ امیزی کے لیے انتہائی جذباتی لہجہ اختیار کیا تھا۔ صلاح الدین قطار در قطار کھڑے ہوئے سپاہیوں میں سے ایک کو بلاتا ہے اور حکم دیتا ہے کہ وہ قرآن کریم پر ہاتھ رکھ کر قسم کہیں کہ اس وقت تک چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک روئے زمین سے عیسائیوں کا نام نشان نہیں مٹا دیں گے۔ یہ سن کر شاہ یروشلم کی پریشانی میں کچھ اور اضافہ ہو گیا تھا۔ تو دوستو، آج ہم یہاں اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے، اور کل ہم یہاں سے ہی شروع ہوں گے اگلی قسط 39 میں۔ اللہ حافظ۔